بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دو بڑے ہی خوبصورت سے، پیارے سے، بڑے ہی یونیک سے اور نئے نئے لش ڈیزائنوں کے ساتھ حاضر ہیں۔ ایک وائٹ کلر ہے جس پہ ہم نے ڈیزائننگ کی ہے، بڑا ہی خوبصورت، بڑا ہی پیارا، اور دوسرا بھی اسی طرح لائٹ کلر کا عثمانی کلر ہے جس پہ ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ صرف اور صرف 3800 میں ہم یہ پرووائڈ کر رہے ہیں، جس میں مکمل فیبرک ہمارا ہے۔ ڈیزائننگ کریں گے اور ڈلیوری کے چارجز ہم پے کریں گے۔ آپ نے ہمیں اپنا میئرمنٹ سینڈ کریں گے، آپ کے میئرمنٹ کے اکارڈنگ ٹو ہم اس کو کٹنگ کریں گے، اسٹچ کریں گے اور آپ کے لیے خوبصورت سے ڈیزائن تیار کریں گے۔ آپ کو میئرمنٹ کا کوئی ایشو نہیں آئے گا، کپڑے کا کوئی ایشو نہیں آئے گا، رنگ بوشنگ کی کمپلیٹ ہماری گارنٹی ہے ہر چیز کی۔ تو فرسٹ آف آل چیک کریں، بڑا ہی آرام، بڑے ہی زبردست، بڑے ہی اچھے طریقے سے ہم نے ان کو کنٹراسٹ کا ٹچ دیا ہے۔ مکمل فرنٹ پٹی پہ ڈیزائننگ کی گئی ہے، یہاں پہ ہم نے کنٹراسٹ یوز کیے ہیں، نگ یوز کیے ہیں، فینسی بٹنوں کا یوز کیا ہے، فرنٹ پاکٹ کا بھی ٹچ دیا ہے۔ یہ جو کسٹمر ہم سے ریکوائر کرتے ہیں تو ان کے لیے ہم اسپیشلی اس کو ڈیزائن کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اگر جو جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہوگی اس کو ہم انشاءاللہ ضرور پورا کریں گے۔ اسی طرح کفوں پہ بھی ہے، ہم نے ڈبل اس کو یوز کیا ہے، دھاگے یوز کیے ہیں، ناک یوز کیے ہیں، بٹنوں کی فنشنگ بہت پیاری ہے، اور جو کنٹراسٹ یوز کیا گیا وہ بھی بہت پیارا، بڑا ہی لش ڈیزائن نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہمارا بڑا ہی پیارا، زبردست اور یونیک آرٹیکل ہے۔ ہمارے کسٹمر ہیں دبئی، جن کے لیے ہم نے اس کو ڈسپیچ کرنا ہے۔ یہ ہمارا دوسرا آرٹیکل ہے، یہ بھی بڑا لش، بڑا ہی پیارا، زبردست ہے۔ اس پہ ہلکی سی، بڑی ہی یونیک سی اور کنٹراسٹ ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ فرنٹ کف چیک کریں، مکمل ہلکا سے گول کیا ہے ہم نے، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پہ ہم نے بلیک کلر کا کپڑا یوز کیا ہے کنٹراسٹ مغزی کے طور پہ، اس کے کف کے اندر اس کو کٹنگ کر کے ہم نے اسٹچ کیا ہے، بڑا ہی پیارا ہے۔ سلائیوں کا یوز کیا ہے، فینسی بٹنوں کا یوز کیا ہے۔ اسی طرح اس کسٹمر کے بھی ہم نے فرنٹ پاکٹ کا ٹچ دیا ہے، بڑا ہی خوبصورت، بڑا ہی زبردست لگ رہا ہے۔ مکمل فرنٹ پٹی پہ ہلکا سا ڈیزائننگ آئی ہے، اور اس طرح ڈبل پٹی یہاں پہ پٹی پہ بھی ہلکی سی ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ بینڈ کی اسٹچنگ چیک کریں، بریک بینڈ سمپل سا ہم نے یوز کیا ہے، بکرم اس کی فیوز نہیں ہوگی۔ کپڑوں کا کلر جو ہے کاٹن یوز کی گئی ہے، خراب نہیں ہوگا۔ ہر چیز ہمارے انشاءاللہ آپ کے اسٹینڈرڈ کے اکارڈنگ ٹو ہم نے اس میں یوز کی ہے، کوئی کمپلین نہیں آئے گی، کوئی میئرمنٹ کا ایشو نہیں آئے گا، کوئی کپڑے کا ایشو نہیں آئے گا۔ صرف اور صرف 3800 میں، جس میں مکمل فیبرک ہمارا ہے، ڈیزائننگ کریں گے اور ڈلیوری کے چارجز ہم پے کریں گے۔ اس طرح کے خوبصورت سے، زبردست، یونیک ڈیزائنوں کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، پیجز کو فالو کریں، تاکہ آنے والے نئے ڈیزائن آپ تک پہنچتے رہیں اور آپ کی پرسنالٹی کو مزید خوبصورت اور یونیک بناتے رہیں۔ آپ کی محبتوں کا شکریہ، اللہ حافظ۔